औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट एजुकेट आफ्ताब हैदर और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पॉडकास्ट को। तो नाजरीन, आज का जो सेशन है ये बड़ा वाव होने वाला है। आई मीन टू से इस सेशन में जो कहानी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जब पहले ये कहानी मैंने सुनी तो लिटरली माय रिएक्शन वाज लाइक दिस, वाओ, आई विश आई कुड हैव रेड दिस स्टोरी बिफोर। काश ये कहानी मैंने पहले ही सुनी होती। और इसके एंड में जो सबक मुझे मिला है, काश ये सबक मैंने पहले सीखा होता। तो इन चीज़ों को पर्सपेक्टिव में रख के मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस स्टोरी को अपने ऑडियंस के साथ शेयर करूं। तो ये मैं अभी आपके सामने मौजूद स्टोरी शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन स्टोरी शेयर करने से पहले एक बात जो कि बहुत ज़रूरी है वो ये है कि आपने वीडियो एंड तक देखनी है। आई एम नॉट लाइक अदर यूट्यूबर्स के जो कहा कि यार आप वीडियो एंड तक देखें, एंड में कुछ भी ना हो, बिकॉज उससे मुझे फ़ायदा होगा। फ़ायदा तो मुझे खैर वैसे भी होने वाला है, लेकिन स्टोरी का असल मकसद जो होता है ना वो एक ये स्टोरी सीक्वेंस में होती है, और इसके एंड में जो लिसन होती है ना तो वो उसको फॉलो करती है। तो आप जब वो सीक्वेंस टूट जाता है तो वो उतना मज़ा आपको नहीं आता, तो इसलिए एंड तक देखें। तो विदाउट एनी फर्दर ड्यू लेट्स गेट स्टार्टेड। वेलकम बैक टू पाकिस्तान पॉडकास्ट। तो नाजरीन, पुराने स्टाइल में जिस तरह अब्बू हमें कहानी सुनाते थे उस स्टाइल में सुनाऊंगा तो 1 घंटे में शायद ये वीडियो ख़त्म हो जाए। से फॉर एग्जांपल अब्बू हमें इस तरह से कहानी सुनाया करते थे, पुराने ज़माने की बात है कि एक बादशाह हुआ करता था। मजाक कर रहा हूँ। हुआ यूँ कि एक बादशाह के महफिल में एक बंदा हाजिर हुआ और उसने जॉब की दरख्वास्त की। बीच में एक बात और याद आ गई, जब वाव के बाद अलिफ आता है किसी भी लफ्ज़ के साथ तो हम उसको वाह नहीं कहते, हम उसको वाह कहते हैं। चाहे फॉर एग्जांपल ज़कात जो है उसमें वाव के बाद अलिफ आते तो हम उसको ज़कात नहीं कहते, हम उसको ज़कात कहते हैं, अलिफ की आवाज़ फिर बनती है। और दरख्वास्त हम ऐसा नहीं कहते, दरख्वास्त हम कहते हैं, क्योंकि इसमें भी वाव के बाद अलिफ आता है। तो इट वाज अ क्विक टिप। तो उसने जॉब की दरख्वास्त की कि मुझे जॉब चाहिए। बादशाह ने कहा कि मुझे बताओ तुम्हारी क्रेडिबिलिटी क्या है, लेकिन उसकी काबिलियत के बारे में पूछा। तो उस बंदे ने कहा कि मैं सियासी हूँ। सियासी से एक और लफ्ज़ याद आया, चलो आपके साथ शेयर करता हूँ। इट्स अ कैंडिड वीडियो तो बीच में बातें आती है। अरबी में ये जो सियासी लफ्ज़ है ये उस बंदे को कहते हैं जो इल्म और फहम के ज़रिए किसी मसले का हल बताए, उस बंदे को सियासी कहते हैं। और इल्म और फहम के ज़रिए से किसी मसले के हल पर पहुँचना, इस पूरे मजहर को सियासत कहते हैं। तो इस बंदे ने कहा कि मैं सियासी हूँ। तो बादशाह के पास पाकिस्तान वाला सीन था, उसके पास जॉब्स ही नहीं थी। तो बट रिसेंटली उसके अस्तबल का जो वजीर था उसकी डेथ हो गई थी। तो बादशाह ने सोचा यार चलो इसको अस्तबल का वजीर बना देते हैं, वजीर नहीं सॉरी उसकी ड्यूटी इसको सौंप देते हैं। तो बादशाह ने उसे अस्तबल में रख दिया। अब 1 महीना गुजरा तो बादशाह ने उसे अपने चहीते घोड़े के बारे में पूछा कि मेरा घोड़ा कैसा है, तुम्हें कैसे लगा। कुछ महीने पहले एक दोस्त ने बादशाह को ये घोड़ा जो है नस्ली घोड़ा था, असली घोड़ा, वो तोहफे में दिया था। तो इस सियासी बंदे ने कहा कि नहीं, आपका घोड़ा जो है मुझे नहीं पसंद है, ये नस्ली नहीं है। इस पर बादशाह जो है उसे वो शौक में चले गए कि यार मेरा दोस्त तो कहता है कि आपका घोड़ा जो है नस्ली है और ये उसकी ज़ात है, फलाना ढिमकाना, लेकिन ये बंदा कह रहा है कि आपका घोड़ा जो है वो नस्ली नहीं है। तो उसने अपने दोस्त को बुलाया कि यार आओ मसला हल करते हैं ना, कैसा मेरा घोड़ा असली नहीं है और नस्ली नहीं है। तो जब वो बंदा आया महफिल में, तो जब बादशाह ने दरियाफ्त की तो उसने बताया नहीं, घोड़ा तो नस्ली है लेकिन इसकी परवरिश जो है वो गाय के साथ हुई है, तो इसलिए गाय के जो आदात है वो इस घोड़े में भी आए हैं। तो लिटरली जो बादशाह था वो हैरान हुआ कि यार इसके फहम पर के इसको पता चला, इसको मुझे पता भी नहीं था कि ये मेरे दोस्त ने मुझे तोहफे में दिया और इसकी परवरिश जो है वो गाय के साथ हुई है। तो जब वो दोस्त चला गया तो बादशाह ने से दरियाफ्त किया कि बताओ तुम्हें कैसे पता चला कि ये नस्ली घोड़ा नहीं है। तो ये सियासी बंदे ने कहा कि जब ये घोड़ा घास खाता है तो ये गाय की तरह घास खाता है। से फॉर इंस्टेंस गाय इस तरह घास खाती है, सर उसका नीचे की तरफ होता है और जब वो घास खाती है, जबकि घोड़ा इस तरह घास खाता है कि वो घास को मुंह में लेके फिर सर को ऊपर करके फिर वो खाता है। तो
اس گھوڑے میں یہ خاصیت نہیں تھی، وہ گائے کی طرح کھاتا تھا. تو اس پر بادشاہ جو ہے نا بڑا لیٹرڈ ہو گیا. اس نے کہا اسے تحفے میں اناج دیے، فروٹس دیے، ویجیٹیبلس دیے، اس کے گھر بھجوا دیے. کیونکہ بادشاہ اس سے پہلے متاثر تھا تو اس نے کہا کہ چلو اس کو اپنے بیوی کے محل میں جو ہے نا اسے رکھتا ہوں تاکہ یہ میری بیوی کو تھوڑا ریڈ کر سکے کہ میری بیوی کیسی ہے. تو کچھ عرصے بعد اس کو اپنی بیوی کے محل میں جو ہے اسے جاب دی، وہاں پر اسے لگایا. اور پھر کچھ عرصے بعد اسے دریافت کیا کہ میری بیوی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے کہ میری بیوی کیسی ہے. تو اس سیاسی بندے نے کہا کہ یار معافی چاہتا ہوں لیکن آپ کی بیوی ملکہ تو ہے لیکن شہزادی نہیں ہے. اس پر بادشاہ کے پیروں تلے زمین نکل گئی. اس نے سوچا کہ یار یہ کیا کہہ رہا ہے. تو اس نے اپنی ساس کو بلایا اور اس سے دریافت کیا کہ یہ بندہ کہہ رہے کہ میری بیوی جو ہے شہزادی نہیں، شہزادی اس لڑکی کو کہتے ہیں جو کسی ملکہ کی بیٹی ہو. تو اس کی ماں نے کہا کہ ہاں یہ بندہ ٹھیک کہہ رہا ہے. اصل میں ہوا یوں کہ جب تم پیدا ہوئے اور جب میری بیٹی پیدا ہوئی تو تمہارے والد صاحب نے میری بیٹی کا رشتہ بچپن میں ہی ہم سے لے لیا تھا، لیکن 6 مہینے کی تھی جب میری بیٹی اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی تو میں نے کسی اور کی بیٹی کو پالا تاکہ ہمارے آپ کے ساتھ جو ہے یہ بادشاہت کا جو سلسلہ ہے کہ تعلق ہے وہ اچھا قائم رہے. تو ہم نے کسی اور کی بیٹی کو ایڈاپٹ کیا اور پھر اس کو پالا بڑا کیا اور پھر تمہارے ساتھ شادی ہو گئی. تو ہم نے ایسا پریٹینڈ کیا دیٹ شی از اے پرنسس. تو اچھا پھر حیران ہوا اور اس سے پوچھا کہ یار بتاؤ تمہیں کیسے پتا چلا کہ میری بیوی جو ہے یہ ملکہ تو ہے، ویسے میری بیوی ہے تو ملکہ ہی ہوئی اور یہ شہزادی نہیں کیونکہ یہ کسی ملکہ کی بیٹی نہیں ہے. تو اس نے کہا کہ اس کے خادم اور غلاموں کے ساتھ جو رویہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ٹوسٹ والی بات ہے نا. تو سے فار ایگزامپل میں ملکہ ہوں اور میں اس کا رویہ جو ہے نا وہ کرتا ہوں تو میں یہ کہوں گا یار یہ میرا خادم ہے، یہ میری خادمہ ہے. او شازیہ یہ برتن ہے، اوہ شازیہ اے کیڑی تو برتن دوسی اینج کون دو دے، اس طرح سے. تو خادموں کے ساتھ اس کا رویہ کچھ اس طرح سے. بادشاہ نے اسے پھر اناج دے دیے اور پھر بہت ساری چیزیں اور سبزیاں اور یہ پھل اس کے گھر بھجوا دیا. اب بادشاہ کہتا ہے کہ میں تو اتنا بڑا سخی بندہ ہوں، اس کو اتنی سبزیاں اور اتنے فروٹس اور اتنی چیزیں اس کے گھر بھیجی ہے تو کیوں نہ اسے اپنے محل میں رکھتا ہوں تاکہ یہ مجھے ریڈ کر سکے کہ میں کس طرح کا بندہ ہوں. تو بادشاہ نے اسے اپنے محل میں رکھ دیا. کچھ عرصہ گزرا تو بادشاہ نے اسے اپنے بارے دریافت کیا کہ میں کس طرح کا بندہ ہوں. تو اس بندے نے کہا کہ بادشاہ صاحب میں آپ کے بارے انفارمیشن آپ کو دیتا ہوں لیکن اس سے پہلے میں آپ کی امان چاہتا ہوں، لیکن آپ وعدہ کریں کہ آپ مجھے کچھ نہیں کہیں گے. بادشاہ نے وعدہ کیا کہ میں تجھے کچھ نہیں کہتا. تو اس نے کہا کہ نہ تو آپ بادشاہ ہے اور نہ آپ کی جو حرکتیں ہیں وہ بادشاہ والی ہے. اس پر بادشاہ جو ہے اس کو پیش اتاب آیا اور اس نے کہا کہ لیکن وہ جان کی امان دے چکا تھا، معاف کر چکا تھا. پھر اس سے دریافت کیا کہ بتاؤ تمہیں کیسے پتا چلا. اس سے پہلے وہ اپنی امی کے پاس چلا گیا، اس سے پوچھا کہ یہ بندہ کہہ رہے کہ میں بادشاہ نہیں ہوں اور میری عادات بھی جو ہے وہ بادشاہ والی نہیں ہے. تو بادشاہ کو اس کی امی نے کہا کہ ہاں یہ بندہ ٹھیک کہہ رہا ہے، تم بادشاہ نہیں ہو، تم ایک چرواہے کے بیٹے ہو. اصل میں ہوا یوں کہ جب میرے اور آپ کے ابو کی شادی ہوئی تو ہمارے بچے نہیں ہوا کرتے تھے تو ہم نے تمہیں بھی ایڈاپٹ کیا. تو تم ایک چرواہے سے لے کر تمہیں ایڈاپٹ کیا اور پھر تمہیں پالا بڑا کیا. جب تمہارے ابا کی ڈیتھ ہو گئی تو تم بادشاہ بن گئے. اب بادشاہ جو ہے نا وہ خفا ہو گیا اور اس بندے سے دریافت کیا کہ چلو ٹھیک ہے یو ور رائٹ، لیکن یہ بتاؤ کہ تمہیں کیسے پتا چلا کہ میں جو بادشاہ نہیں ہوں اور میرے عادات جو ہیں وہ بادشاہوں والے نہیں ہے. تو اس پر اس سیاسی بندے نے کہا کہ تمہاری حرکتیں بادشاہوں والی اس لیے نہیں ہے کہ بادشاہ جو ہے کسی کو انعام کے طور پر سونے اور چاندی کا کے تحائف بیچتا ہے اور تم جب بھی میں نے اچھا کام کیا تم نے پھل سبزیاں دودھ دہی یہ کچھ میرے بیچے. تو یہ ایسا کام جو ہے چرواہا کرتا ہے ایسا کام. تو اس سے میں نے پریڈکٹ کیا کہ شاید تم چرواہے کے بیٹے ہو. تو بادشاہ سرپرائز ہو گئی کہ بندہ تو بڑا کمال کا بندہ ہے. اب یہاں پر کہانی ختم ہوتی ہے لیکن اب باری ہے سبق، اور وہ سبق یہ ہے کہ عادات انسان کے نسلوں کا پتہ دیتی. See, quite shocking نا. Your habits defines you.
آپ جو کرتے ہیں آپ وہ ہیں، آپ کے عادات آپ کو ڈیفائن کرتے ہیں. تو اگر آپ کے عادات نسلی لوگوں کی طرح ہے تو آپ نسلی ہیں، اور اگر آپ کے عادات جو ہے وہ صحیح نہیں ہے تو اٹ مینس کہ آپ کم اصل ہیں. امید کرتا ہوں کہ اس کہانی سے آپ نے کچھ نہ کچھ سوچا ہوگا، کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا، اور امید ہے کہ آپ اس بارے تھوڑا سوچیں گے کہ آپ کے عادات کیسے ہیں. ول یو میک یور ہیبٹس رائل؟ Thank you so much.